الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پاک پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدنی چینل کے ناظرین زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے کل بروز قیامت بہت بڑی خرابی ہے بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو قیامت کے دن کچھ غریب لوگ یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ یا رب العالمین ان امیر لوگوں نے وہ فرض ہمارے وہ حق جو تُو نے ان پر لازم کیے تھے یہ انہوں نے ہم پر ظلم کرتے ہوئے ہمیں ادا نہیں کیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے فرمائے گا کہ آج کے دن میں تمہیں اپنا قرب عطا کروں گا لیکن انہیں عطا نہیں کروں گا اللہ اکبر مدنی چینل کے ناظرین یہ کس قدر یہ روایت ہمیں ڈرانے والی ہے کہ زکوٰۃ فرض ہونے کے باوجود اگر زکوٰۃ ادا نہ کی جائے تو کل بروز قیامت اللہ تعالیٰ کا قرب وہ غریب غربا تو حاصل کر لیں گے لیکن وہ امیر کہ جنہوں نے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی وہ اللہ تعالیٰ کے قرب سے محروم رہیں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس وعید کے زمرے میں ہم بھی آ جائیں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زکوٰۃ وقت پر ادا کریں ہم اپنے زکوٰۃ کے بارے میں احکامات سیکھیں کہ کس وقت زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے اور کس وقت نہیں اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی سعادت عطا فرمائے آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم